अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपकी मेज़बान समीना रमज़ान। आज की खबर ये है कि अगर आप पेट्रोल और सीएनजी भरवाने के लिए जाने वाले हैं तो अपनी जेब अच्छी तरह से भर लीजिए, क्योंकि पेट्रोल और सीएनजी की कीमतों में फिर से इजाफा हो गया है और पेट्रोल अब आपको 108 रुपये 45 पैसे फी लीटर मिलेगा, क्योंकि इस वक्त जो पेट्रोल की कीमत है वो मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर है। तो आज ये एक अहम इशू है। जाहिर है कि एक ऐसी चीज़ है जिससे हर कोई शख्स मुतासर होता है, बराह रास्त भी मुतासर होता है और बिलावास्ता भी मुतासर होता है। तो इस पर हम यकीनन बात करेंगे कि इसका क्या हल निकाला जाए। अब तो ओगरा भी कह रही है कि हर हफ्ते पेट्रोल की कीमत नहीं बढ़नी चाहिए, तो इस पर आज हम खुलकर बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन आपको ये भी बताएं कि एक और अहम खबर ये है कि रोज़नामा दुनिया ने ये इंकशाफ किया है, आज हमारी लीड स्टोरी भी है ये, कि जाली अद्वियात सरेआम फरोख्त हो रही हैं। इसका कारोबार खुलेआम हो रहा है, लेकिन इसको कोई पूछने वाला नहीं है, कोई पकड़ने वाला नहीं है। इसके पीछे कौन लोग हैं, इस पर भी आज हम बात करेंगे। और आप हमारा आज का सवाल भी नोट कर लीजिए। आपको याद होगा जुमे का दिन बहुत ही बुरा दिन था इस लिहाज से कि इतने पुरतशद्दुद मुजाहरे हुए, बहुत से अफराद की जान भी गई और बहुत सा माली नुकसान भी हुआ। ये जो सारी सूरत हाल ने जन्म लिया था, इसी पर आज का हमारा सवाल है कि क्या जुमे को होने वाले हंगामों की वजह मुजाहरों की कवरेज है? क्या आप ये समझते हैं? इस पर आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। इसके लिए आप हमें बराह रास्त फ़ोन कॉल कर सकते हैं, इसके साथ साथ SMS कर लीजिए, या आप हमें फेसबुक पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। तो इन तमाम इशूज़ पर आज हम बात करने वाले हैं। पेट्रोल आज की हमारी लीड स्टोरी होगी, एक दफ़ा फिर बहुत महंगा हो गया। लेकिन इससे पहले कि हम इन तमाम इशूज़ पर बात करें, पहले जान लेते हैं कि आज हमारे साथ चूँकि सईद काजी साहब भी मौजूद हैं, उनको खुशामदीद भी कहते हैं, सामी इब्राहिम साहब को भी हम खुशामदीद कहते हैं। तो इन लोगों से भी जान लेते हैं कि इन लोगों के पास कौन सी अहम स्टोरीज़ हैं। काजी साहब, आप क्या लाए हैं आज? समीना, सबसे पहले मैं बात करूंगा जो हमारे अक़वाम मुत्तहिदा में नुमाइंदे हैं, हमारे एम्बेसडर जनाब अब्दुल्ला हुसैन हारून साहब, उन्होंने कुछ बड़ी खरी खरी बातें की हैं और उन्होंने जो बात की, दो तीन अहम बातें उन पे मैं कहूँगा कि पाकिस्तान अमेरिका का रिलेशनशिप क्या है। उन्होंने इस रिलेशनशिप को एक सज़ा करार दिया है हमारे लिए, और फिर उन्होंने ये भी कहा है कि हमें क्यों ये नाराज़गी है अमेरिका से, क्योंकि पाकिस्तान के अवाम उनके मुताबिक ये समझते हैं कि उन लोगों की अमेरिका सपोर्ट और हमायत करता है जो दौलत को यहाँ तकसीम नहीं करते बल्कि उसको। और फिर दूसरी मेरी स्टोरी जो है वो इस ज़मीन में है कि बहुत लोगों ने पर्सपेक्टिव दिया जुम्मे को क्या हुआ, क्यों हुआ, और मुझे लगता है कि शायद हम कुछ कंट्रीब्यूट कर सकें इस डिस्कशन में कि असल वजूहात भी सामने आने चाहिए, ये क्यों हुआ। तो इस पे मैं अपना पर्सपेक्टिव दूंगा आपको। और आखिर में जर्मनी की बड़ी दिलचस्प खबर, 4 साल जो गुर्बत के वहाँ पे फिगर्स आए हैं वो बड़े अलार्मिंग है कि जर्मनी जो यूरोप की सबसे बड़ी मैशत है उसमें जो 50% लोग हैं वो 1% दौलत के मालिक हैं, और वो कह रहे हैं कि अब या टैक्स रिफॉर्म्स करें या वहाँ पे पॉलिटिकल अनरेस्ट हो सकता है। इस पे बात करेंगे। ठीक है, समी साहब आप किन इशूज़ पे बात करें? समीना, मैं बात करूँगा पंजाब का और सिंध का कुछ एरिया है जो सैलाब से बहुत ज़्यादा मुतासर है। तो वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ वहाँ पर गए, सैलाब ज़दगान से मुलाकात की, लेकिन जो तस्वीर हमने देखी वो ये था कि एक खारदार जंगला लगाया गया और अवाम को एक साइड पर और वज़ीर-ए-आज़म एक साइड पर। तो मैं आज इस पर बात करूँगा कि पीपल्स पार्टी का कल्चर क्या था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो इसके बानी थे वो किस तरह आवाम से मिलते थे, फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का आवाम से क्या ताल्लुक था, और ये राजा साहब भी वैसे तो इनको एक जाला वज़ीर-ए-आज़म कहा जाता है। अब ये जंगले बीच में लाकर इतनी आवाम से दूरी क्यों है, कहाँ जा रही है ये पीपल्स पार्टी, और अब इसका आने वाला कल्चर क्या है। फिर दूसरी मैंने स्टोरी चुनी, आपने भी जिक्र किया जाली अद्वियात का, उसकी वजह से लोगों का अद्वियात पर भी एतमाद उठ रहा है। तो एक फैसलाबाद से खबर ये आई है कि दो जुड़वा भाई थे, एक भाई को जाली पीर ने जिन निकालने के लिए मार कर मार दिया और दूसरा शदीद ज़ख्मी हालत में पड़ा है हॉस्पिटल में। तो इस पर देखेंगे कि ये कब तक हमारी सोसाइटी में ये इस तरह के जो जाली पीर हैं वो किस तरह मामले को आगे बढ़ाते रहेंगे और इस तरह मासूम लोगों की जानें जो हैं वो ज़ाया होती रहेंगी। फिर तीसरी समीना मैंने खबर चुनी है, सवात में कालाम एक तहसील है, कैसा वहाँ से खबर आई है कि मीज़ल्स यानी खसरे की वबा जो है वो फैल गई है और सैकड़ों बच्चे मुतासर हैं, लेकिन हुकाम जो हैं वो बिल्कुल जो चीज़ें वहाँ पर प्रोवाइड करनी चाहिए वो नहीं, और हॉस्पिटल्स में इतनी गुंजाइश नहीं है। और फिर आखिर में एक खबर नारंग मंडी के पास से एक देहात से आई है कि इस साइंटिफिक दौर में भी लोग जो देसी महीने हैं या चांद की तारीखों को देखकर शादी की तारीख तय करते हैं। बारात की तारीख तो 23 सितंबर थी, लेकिन वो 22 को ही वहाँ पर पहुँच गए दुल्हन को लेने के लिए। खैर बड़ा खुले दिल वाले थे जो दुल्हन के घर वाले थे। इंटरेस्टिंग बात ये है कि हमारे यहाँ जो सिर्फ रमज़ान का चांद होता है या जो शवाल का चांद होता है वो मुख्तलिफ नजर आते हैं हर एक को, बाकी सब चांद एक साथ नजर आते हैं। ये भी थोड़ा सा मुख्तलिफ हो गया। बहरहाल उन्होंने रात पूरी बारात को रख के
تو دوسرے دن رخصت کیا. چلیں ان تمام ایشوز پر ناظرین ہم بات کرنے والے ہیں، لیکن اس کے لیے ہم ایک چھوٹا سا بریک لیں گے، اس کے بعد واپس آئیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. پیٹرول پھر سے بہت مہنگا ہو گیا ہے، بلکہ مہنگا ترین ہو گیا ہے. تو آج اسی پر ہم بات کر رہے ہیں. قاضی صاحب سے آغاز کروں گی. قاضی صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں ان سے اگر پوچھا جائے نا کہ پرائس کیا ہے اس وقت، کتنے روپے لیٹر مل رہا ہے، یا آٹے کی پرائس پوچھ رہے ہیں کتنے روپے کلو، انہیں تو پتہ ہی نہیں ہوتا. ظاہر ہے ان کے وہ پیکیجز ہم نے چلتے ہوئے دیکھے ہیں، اور ظاہر ہے وہ اس لیے بھی کہ یہ چیزیں ان کی زندگی میں میٹر نہیں کرتی. یہ میٹر کرتی ہیں لو انکم گروپس جو ہوتے ہیں ان کے لیے. کچھ پرائسز کم بھی ہوئی ہیں، کیروسین آئل کی تھوڑی سی کم ہوئی ہے وہ، اور وہ جو وہ دیگر جو پروڈکٹس ہیں، مگر یہ بڑھایا گیا ہے. مگر اس میں تکلیف دہ بات، جیسے ہم آنے سے پہلے یہاں بات کر رہے تھے، ایک ماہ میں 19 روپے انہوں نے بڑھا دیا، اور پھر اس پہ ریزرویشنز بھی تھیں جو اوگرا کی کہ نہ کیا جائے. نہیں، اوگرا نے خود کہا کہ کم از کم 3 ہفتے بعد آپ بڑھائیں، یہ نہیں کہ آپ ہر ہفتے بڑھائیں. اب یہ ہر ہفتے بڑھا رہے ہیں، اور یہ ابھی ہم بات بھی کریں گے، شاید ہمارے ساتھ ہوں سلمان شاہ صاحب لائن پہ، کہ ایک تو سمیع صاحب بھی بتا چکے ہیں آپ کو 25-30% اس پہ ٹیکسز ہیں، مگر ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز کے کتنے منافع ہیں. اور جو ویسے کمپنیاں ہیں، میں چونکہ اگر آپ فوربس یا بڑے رسالے دیکھیں تو اس میں سب سے زیادہ جو پروفٹس پوسٹ دنیا میں سمیع صاحب کر رہی ہیں ملٹی نیشنل، وہ آئل کی ہیں، شیل ہے اور یہ لوگ ہیں. تو یہ کیا ایک اضافہ تو ایک جو پروفٹ آپ بتا رہے ہیں نا، وہ تو میں بھی آپ کو بتا دوں کہ ایک ماہ میں جو حکومت کو ملا اس سے وہ 30 ارب روپے ہے. ہاں، تو یہ میرے خیال میں یہ ہے. اور میرے خیال میں اب یہ ہے کہ اس ریاست کو چلانے کے لیے سوائے یہ جو عوام کی چھوٹی چھوٹی محدود آمدنی ہے، اس میں سے مال توڑ کے جو ہے دو چیزیں آپ نے بھی کہا کہ تقریباً 30 ارب روپے انہوں نے کمایا. اب اس میں دو چیزیں ہیں. انٹرنیشنلی اگر آپ پرائسز دیکھیں تو آپ کو یہ سن کر بڑی حیرت ہوگی کہ سپٹمبر کا جو گراف ہے انٹرنیشنل میڈیا جو دے رہا ہے، اس میں آئل کی پرائسز 3 سے 4% کم ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، لیکن ہمارے ہاں 19 روپے تقریباً اس کی پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، اور سی این جی تقریباً 18 روپے اس میں اضافہ ہو گیا. تو دو طرح سے مارا جا رہا ہے. کہا تو یہ گیا تھا کہ انٹرنیشنل پرائس سے لنک کیا جائے گا اور اس کا فائدہ ڈائریکٹ عوام کو ملے گا اگر مارکیٹ میں قیمتیں کم. سلمان شاہ صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں اور پھر مزید بات کو آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم سلمان شاہ صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. ماہر معیشت ہیں آپ سے تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا کریں، یہ پیٹرول کو لگام کیسے ڈالی جائے؟ یہ تو بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے اس کے جو پرائس ہے. دیکھیں، یہ تو ایک ایسی چیز ہے کہ امپورٹڈ آئل ہے، اور جو بھی پرائس گورنمنٹ کہے گی کہ اس پہ ہم نے خریدا ہے، اس کو یہ آگے پش تھرو کرتے ہیں، اور یہ تو ایوری ادر ڈے اب یہ کام ہو رہا ہے. تو پرابلم اب یہ ہو گیا ہے کہ جو انرجی ہے وہ اگر آپ کی امپورٹڈ ہوگی اور آپ کی جیب میں پیسہ نہیں ہوگا تو وہ ایک اکانومی کے لیے خاصی اس کا نقصان ہوگا، عوام کے اس کا بوجھ بہت پڑے گا. ڈاکٹر صاحب، یہ جو طریقہ کار ہے کہ ہر ہفتے ہی بڑھا دی جائے، بار بار چینج کیا جائے، یہ کوئی آپ سمجھتے ہیں اس سے کوئی فائدہ ہوتا ہے کسی کو بھی، کسی بھی حکومت کو یا صارفین کو کسی کو بھی فائدہ ہوتا ہوگا اس سے؟ اس میں پرابلم یہ ہے کیونکہ حکومت کا جو خسارہ ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے، اور کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ 10% سے بھی اوپر چلے گیا ہے. تو وہ اب ایک بریکنگ پوائنٹ پہ آیا ہوا ہے جو فسکل سچویشن ہے گورنمنٹ کی، تو اس لیے وہ اس سے اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 10% تک خسارہ چلا گیا، تو پھر یہی اکنامک ماڈل چلے گا کہ جو رچ ہیں، جو جن کے پاس بے شمار دولت ہے، اس کو تو ٹیکس یہ کر نہیں سکتے، نہ کر سکے ہیں، نہ یہ ان کو کر سکے ہیں جو لینڈڈ ارسٹوکریسی ہے. تو پھر یہی حل ہے اس عوامی حکومت کے پاس کہ عوام کی جیب میں جو بچا کچا ہے اسے نکال کے ریاست چلاتے رہیں؟ نہیں، آئی تھنک اس میں جو مین ایشو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی انڈیجنائز نہیں کی انرجی سورسز، ہم نے ڈیمز نہیں بنائے اور سستی بجلی نہیں بنا سکتے، کیونکہ آج کل ہماری بجلی بھی تیل سے بنتی ہے، اور تیل جو ہے وہ بھی امپورٹ ہوتا ہے، اس سے بیلنس آف پیمنٹ بھی آپ کا خراب ہو رہا ہے. اور پھر جب اس کی قیمت جو ہے بہت زیادہ ہوتی ہے اور اس کو سبسڈی دینی پڑتی ہے تو اس سے خسارہ بھی بہت زیادہ بن جاتا ہے. تو یہ تو ہماری پرانی جو ہمیں 70s میں ہی کالا باغ ڈیم بنا لینا چاہیے تھا، اور یہ بادشاہ ڈیم اور دوسرے جو ڈیم ہیں ان کو مکمل کر لیتے تو یہ جو 1 لاکھ میگا واٹ بجلی ہم پانی سے بنا سکتے ہیں، اس کو اگر بنا رہے ہوتے تو
تو آج یہ مسئلہ نہ ہوتا، پھر آپ بڑے آسانی سے پیٹرولیم پرائسز کو سبسیڈائز بھی کر سکتے ہیں اور آپ کے لیکن ڈاکٹر صاحب یہ بھی تو دیکھا گیا نا کہ جس تناسب سے جو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں زیادہ یا کم ہوتی ہیں اس تناسب سے ہمارے ہاں تو نہیں ہوتی. جب وہ کم ہوتی ہیں تو ہم تو چپ کر کے بیٹھے رہتے ہیں اور جب وہ بڑھ جاتی ہیں تو ہم اس سے ڈبل بڑھا دیتے ہیں. تو پھر اس طرح اس کے ساتھ لنک کرنے کا فائدہ عوام کو تو کچھ نہ ہوگا. نہیں، عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، بٹ عوام ہیز ٹو پے اٹ، بیکاز اگر یہ خسارہ 10% ہوگا تو پھر ون وے اور دی ادر آپ کو دینا پڑے گا. اور جو میں بات کر رہا ہوں کہ بھی یہ اب وقت آ گیا ہے کہ جب $100 پہ تیل کی قیمت ہے، $115 پر بیرل پہ برنٹ چل رہا ہے اس وقت، تو اس وقت آپ کے پاس جو انرجی ہے وہ ان افورڈیبل ہے. سو افورڈیبلٹی اب ایک بہت بڑا ایشو ہے، اور جب تک ہم ڈیم نہیں بنائیں گے یہ مسئلہ ہمارے ساتھ رہے گا. اور یعنی کہ اگلے 4-5 سال یہ مسئلہ جو ہے یہ حل نہیں ہو سکتا. ہمیں اپنے ڈیم بنانے پڑیں گے اور بغیر ڈیموں کے آگے نہیں آپ چل سکتے. ڈاکٹر صاحب میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، یہ تو آپ نے سارا بیان کیا، میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں کہ میری بات سن لیں پلیز آپ، کہ جب تک ہمارے لیڈرشپ جو ہے وہ یہ ڈیسائیڈ نہیں کرتی کہ عوام کے لیے بینیفٹ کے لیے کوئی ہم نے کرنا ہے کام، تو وہ آپ کو ڈیموں کے تھرو ہی آپ کر سکتے ہیں. نہ آپ یہ امپورٹڈ انرجی افورڈ کر سکتے ہیں، اور زیادہ دیر یہ اکانومی بھی اس امپورٹڈ انرجی پہ نہیں چل سکتی. اور یہ ہم نظر آ رہا ہے کہ یہ جتنے بھی امبیلنسز، میکرو امبیلنسز اس وقت پاکستان کی اکانومی کے سامنے آ رہے ہیں، وہ زیادہ تر ہائی انرجی پرائسز سے آ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے جو خسارے ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو آئی تھنک اس کو ٹیکل نہیں کریں گے تو یہ ہمارا مسئلہ جو ہے یہ حل نہیں ہوگا. یہ بات آپ کی صحیح ہے. میں تو صرف یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ کہا یہ گیا کہ پرائسز ہر ہفتے اس لیے بڑھیں گی یا کم ہوگی کہ انٹرنیشنل پرائس سے لنک ہے. اگر ہم انٹرنیشنل پرائس کو دیکھتے ہیں تو سپٹمبر کے مہینے میں ڈاکٹر صاحب 3 سے 4% جو انٹرنیشنل پرائس ہے آئل کی اس میں کمی ہوئی ہے، لیکن ہمارے ہاں 19 روپے اضافہ ہوا ہے. میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو ایک آٹومیٹک سسٹم ہونا چاہیے جس کے تحت یہ پرائسز جو ہیں اوپر نیچے آئیں، لیکن کیونکہ یہاں پہ وہ کوئی اتنا ٹرانسپیرنٹ سسٹم نہیں ہے، اور یہ جب پرائس اوپر جاتی ہے تو یہاں پہ ہماری پرائس اوپر چلی جاتی ہے، لیکن جب نیچے آتی ہے تو وہ ذرا مشکل سے نیچے ہماری پرائسز آتی ہیں. تو اس سے یہ بھی انڈیکیٹ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ حکومت جو ہے یہ اپنا ایڈیشنل جو ہے ریونیوز جنریٹ کرنا چاہتی ہے تیل کی قیمتوں سے، اور وہ اپنے خسارے جو ہیں وہ اپنے خسارے پورے کر رہی ہے. ٹھیک ہے، شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ کا سلمان شاہ صاحب، آپ نے صبح صبح ہمیں وقت دیا. بجائے سے ہم پہلے اس پر بات کریں، چھوٹی سی بریکنگ نیوز ہے، ہم اپنے ناظرین تک پہنچا دیں. ناظرین، کراچی کا علاقہ ہے کھارا در، یہاں پر ایک دکان میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. گیس سلنڈر پھٹ گیا ہے. بتایا یہ جا رہا ہے کہ دھماکہ تو ہوا ہے لیکن کوئی جانی نقصان نہیں ہوا خوش قسمتی سے. تو بہرحال کراچی میں یہ واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر گیس سلنڈر پھٹنے سے دھماکہ ہوا ہے. کوئی جانی نقصان البتہ اس میں لکیلی نہیں ہوا. واپس آتے ہیں ہم اپنے ٹاپک کی طرف. بات ہم کر رہے تھے پیٹرول پرائس کی. یہ بھی دھماکہ جو ہے ہر ہفتے ہوتا ہے، ڈاکٹر صاحب نے بڑی واضح بات لیکن اس میں بہت نقصان ہوتا ہے کہ شفاف نہیں ہے عمل. وہ خود بھی وزارت خزانہ کو جو ہے وہ دیکھتے رہے ہیں پچھلے دور میں. اور دوسری بات یہ کہ جو بات طویل ہو گئی تھی، ہم یہ بھی پوچھ لیتے کہ یہ جو پروفیٹیرنگ ہے اس پہ جو ہم نے معاہدے کر رکھے ہیں انرجی کے سلسلے میں کر رکھے ہیں، کبھی ان کو شفاف انداز میں پبلک انفارمیشن کے لیے سامنے ہم لے کے نہیں آتے. بجلی کتنے کی بنتی ہے، بجلی کتنے کی بکتی ہے، کس کا کتنا بیچ میں اعداد و شمار میں لگتا ہے جیسے عوام کو الجھا دیا گیا ہے. کہتے ہیں ایک اعداد و شمار ہوتے ہیں، ایک سفید جھوٹ ہوتا ہے اور ایک سرکاری اعداد و شمار ہوتے ہیں. یہ ہم ان کو نہیں کرتے. اور پھر ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اور اس سے پہلے بہت بات ہو چکی ہے، اس پرائسنگ میں بڑے گھپلے ہوتے ہیں، اور یہ اس میں اخباروں میں بھی آ چکا ہے. اس سے پہلے ایک نیب نے اوگرا کے بارے میں، وہ گیس کے ضمن میں تھا کہ 70 ارب روپے کو دائیں بائیں کر دیا گیا، اور وہ بھی اب خاک اڑی اور وہ بھی خبر غائب ہوگی. تو یہ اب پیپل کی خاک اڑتی ہے اور عوام پر کے جو ہے رکتی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ سمی صاحب پھر ناراض ہو جاتے ہیں. وہ یہ سمجھ لیا ہے حکمرانوں نے کہ عوام سو چکے ہیں ہمیشہ کے لیے. نہیں، ایک عوام اسٹیک ہولڈر نہیں ہے، وہ فیکٹر نہیں ہے. ان کو ٹیکس لگائی جاؤ، ان کی جیب سے پیسے نکال، ان کو ٹچ نہیں کرنا جو کہ بینیفیشری ہے سسٹم کے، اور جو ریاست کے ذریعے اور حکومت کے. چلیں عوام ہی کی بات سن لیتے ہیں. طلعت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اسلام آباد سے. طلعت صاحب کیا کہنا چاہیں گے آپ؟
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब मैं पहले भी कॉल करता रहा, तो एक तो डॉक्टर सुलेमान शाह साहब के हवाले से कहना है कि उनसे कहे कि दोबारा दुआ करें कि ज़ल्ज़ला है, क्योंकि जब 2005 में ज़ल्ज़ला आया तो इन्होंने ये फरमाया था कि अब हमारे यहाँ फॉरेन एक्सचेंज आएगा। अल्लाह खैर रखे, आप अच्छी बात करें, सुबह सुबह ज़ल्ज़ले ना लाएं। कही थी। दूसरा पेट्रोल डीजल के हवाले से ये है कि वो कोई बुरा आदमी फौत हो गया ना जब, तो आगे लोग उसके बारे में बुराइयां बयान करते थे, तो उसके बेटे ने कहा यार अब्बे नू सारे गाला कड़ देने, चलो मैं उसको कोई बुरा मान के दसा तो ये वो वाले कि वो पहले वाले अच्छे थे, अब ये उससे बुरा मान के बता रहे हैं कि नहीं वो अच्छा था, मैं हम उससे ज्यादा बुरे हैं, तो उससे आगे जो आएंगे वो उससे भी अच्छे होंगे। चलें, अल्लाह खैर रखे, उम्मीद का दामन ना छोड़िए, हम आपकी मायूसी तो समझते हैं। शुक्रिया आपका। एक और कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं अमेरिका से, आबिद साहब, उनसे भी बात कर लेते हैं। जी आबिद साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बस कहना क्या है, जो हालात चल रहे हैं मुल्क के और पूरी दुनिया में, हमारे दीन को जो है बदनाम किया जा रहा है। अल्लाह करीम जो है ना हम मुसलमानों को थोड़ी सी अकल दे और हम लोगों को ये बता सकें कि हमारे नबी ने हमें क्या फरमाया है। ये जो हमारे उलमाए दीन तो नहीं मैं कह सकता, जो मौलवी है ना वो ये सारा काम उन्होंने खराब किया हुआ है, क्योंकि जो उलमाए दीन है उनका तल्लुक है कि वो लोगों को एजुकेट करें कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। हेलो जी जी बिल्कुल, शुक्रिया आपका आबिद साहब, आपने अपनी आवाज मैं एक बात ऐड कर दूं कि हम तो कहते हैं ठीक है यहाँ भी मजहबी जो है वो इंतहा पसंदी है, मगर बहुत सी बातें जो है हमें नजर नहीं आती। मसलन जो ईसाई इंतहा पसंदी और फंडामेंटलिज्म है, जिसकी सबसे भयानक शक्ल तो नॉर्वे में आई थी जब एक दिन में 80 बंदे मार दिए थे उसने, एंड ही वाज अनरिपेंटेंट, उसने कोई पछतावा नहीं, उसने कहा मैं बिल्कुल ठीक मारे हैं मैंने। उधर भी है और उधर भी है। और जो मगरब की इंतहा पसंदी है, जो मगरब का फंडामेंटलिज्म है ईसाई, वो यहाँ इसको स्पर कर रहा है, इसको यहाँ मजीद आज जो नजर आ रहा है हमें, जो ये एकदम से जो इस पे हम खबरों में अब बात भी करेंगे कि हमारे यहाँ इंतहा पसंदी को अब मगरब का जो फंडामेंटलिस्ट है वो हवा दे रहा है इन फिल्मों के जरिए। बात हो रही थी तेल की, मेरा ख्याल है वो इसमें जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं ना, जब आप ऑयल की प्राइसेस बढ़ाते हैं ना समीना, तो आप इसका मतलब यह है कि आप इकोनॉमी को स्लो डाउन करेंगे, क्योंकि लोगों के पास इतनी कंजप्शन के लिए वो इतने पैसे नहीं होते। इस वक्त पूरी दुनिया में का सब तकरीबन 90 मिलियन बैरल जो ऑयल है डेली इस्तेमाल किया जाता है, और जो एक्सपर्ट्स हमें बताते हैं वो ये बताते हैं कि अगर आप उसमें जीडीपी में अगर 1% इसमें आप इजाफा करें ना ऑयल की कंजम्पशन में, तो जीडीपी जो ग्लोबल जीडीपी है ना उसमें 2% इजाफा हो जाएगा। अब इसका डायरेक्ट रिलेटेड है आपकी जीडीपी से। इस वक्त हमारे यहाँ अनएम्प्लॉयमेंट है, हमारे यहाँ गुर्बत है, ये अगर हम अपनी इकोनॉमी को बढ़ाते हैं तो तभी उसमें लोगों के लिए रोजगार क्रिएट होंगे, उसमें लोगों की जो पॉवर्टी है वो खत्म होगी। लेकिन ये जो तेल की कीमतों में इजाफा है, ये तेल की कीमतों में इजाफा आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ को आपकी रोकता है। ये इसलिए जैसे अपने अपने प्रोग्राम के आगाज में कहा था ना कि ये डायरेक्टली भी मुतासर करता है लोगों को और इनडायरेक्टली उन लोगों को भी मुतासर कर रहा है जो तेल को इस्तेमाल नहीं कर रहे। इसलिए पेट्रोल प्राइस बढ़ती है तो हर चीज की प्राइस बढ़ जाती है। और दूसरा ये हमारे साथ एक मजाक कर रहे हैं, कई दफा कह चुके हैं इस प्रोग्राम में, इंटरनेशनल प्राइस से लिंक करें, अपने जो टैक्सेस हैं वो आप उठाएं। आज भी जो तेल है वो 80 रुपए तरीके से लिंक करें, बिल्कुल दो नंबरी ना करें ना। तो वो जो बात हो रही थी कि अपनी हुकूमत को चलाने के लिए डॉक्टर साहब ने बात कर दी, 10% खसारा है जिस तरीके से तारीख का सबसे बड़ा कर्जा इस हुकूमत ने लिया, पिछले सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। वो कर्जा किधर गया, उसे कोई डेवलपमेंट हुई, कोई इंडस्ट्री किधर गया? वो 10% खसारे को ये ले आए हैं। और अभी जो हमारा कॉलर ये कह रहे थे कि जी अब वो अच्छे लगने शुरू हो गए हैं, जो डॉक्टर साहब की बात करते हैं इनकी वजह से। तो अब ये है कि अब इस 10% खसारे का बोझ किस पे जाएगा? ठीक है, क्या ये टैक्स लगाएंगे किसी को, किसी अमीर आदमी को भी टैक्स लगाएंगे या नहीं लगाएंगे, या जहां दौलत ज्यादा है वहां से ये लेने की कोशिश करेंगे या नहीं, ये क्या करेंगे कि अवाम और जमहूर को ये ट्रांसफर करते चले जाएंगे। एक और बड़ी दिलचस्प बात है कि जो हमारी अगर तनख्वाहों में इजाफे की बात की जाए समी साहब, तो वो तो बढ़ती है कई सालों बाद, लेकिन अब पेट्रोल प्राइस बढ़ने से होता यह है कि हर हफ्ते चूंकि पेट्रोल प्राइस बढ़े तो जो रोजमर्रा इस्तेमाल की चीजें हैं, सब्जी भी महंगी हो जाती है, दालें महंगी हो जाती हैं, महंगा हो जाता है। उसके साथ साथ फिर सबसे बड़ी बात है किरायों में इजाफा हो जाता है। अब जो लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करते हैं वो भी, और ये सब चीजें वापस नहीं होती हैं जब अगर पेट्रोल प्राइस कम हो। तो वही बात है ना, जो लोग डायरेक्टली जिनके पास गाड़ी नहीं है, अगर वो तेल डायरेक्टली यूज नहीं भी कर रहे तो भी इनडायरेक्टली वो मुतासर हो जाते हैं। मैं आता हूं आपकी दूसरी खबर की जानिब। एक तरफ तो महंगाई है, आ सकती क्योंकि हमारी जिस तरह से पेट्रोल प्राइस को ब्रेक नहीं लग रहा है, हमारे प्रोग्राम में एक ब्रेक का वक्त जरूर हो गया। नाज़रीन एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं क्योंकि फ्यूल चाहिए होता है प्रोग्राम के लिए भी, और उसके बाद फिर हम वापस आएंगे तो दीगर इश्यूज पर बात करेंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। जल्दी से हम कॉल्स ले लेते हैं। अमेरिका से मौजूद हैं अलीम साहब। अलीम साहब, क्या कहना चाहेंगे आप? हेलो। जी, तेल की जो प्राइस है उस सिलसिले में बात करनी है, कर सकता हूँ? जी जी जरूर। ओके, देखिए, सऊदी अरब के तेल के वजीर जकी यमानी हमारे दोस्त थे, उन्होंने कहा कि भाई अमेरिका और पूरे यूरोप को सऊदी अरब आधे से कम रेट में डिस्काउंट देके तेल सप्लाई करता है, और पाकिस्तान और मुसलमान मुल्कों को चाहे तो सऊदी अरब की पॉलिसी गलत है, मुसलमान मुल्कों का रेट आधा हो जाएगा, ये उनकी गलत पॉलिसी है। दूसरी बात ये कि जितने बलूचिस्तान और गिलगित में हाईवे में और पूरी दुनिया में मुसलमानों का कत्ल हो रहा है, शिया सुन्नी बरेलवी को डिवाइड, ये सब सऊदी अरब करवा रहा है, और ये अल्लाह कब्र को मिस्मार करा रहा है, फातिहा दुरूद और सलाम को कबूल नहीं करता। ये सब वहाबी बादशाहों की गलत पॉलिसी है जिससे मुसलमान दुनिया तीतर बतर होकर खत्म। चलिए ठीक है अलीम साहब, आपका मौक़िफ़ हम तक पहुंचा, शुक्रिया आपका, आपने कॉल किया। जापान से इमरान साहब हमारे साथ मौजूद, उनसे भी बात करते हैं। जी इमरान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, सबसे पहले तो मैं गुजारिश करना चाहता हूँ मीडिया वालों से कि कभी कभी ये अनपॉपुलर बात भी जरूर कर दिया करें। हम जो है दिन रात ये यहाँ बैठ के जब सुनते हैं आपकी तरफ से मीडिया पे दिन रात के गवर्नमेंट ने ये टैक्स लगा दिया, वो टैक्स लगा दिया, वगैरह वगैरह, कभी कभी आप लोगों को ये बात भी बताया करें कि पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जहाँ पे 3% लोग देते हैं और वो एटमी मिसाइल बना रहा है, वो 8 लाख फौज है उसके पास, तो क्या तेल नहीं करता? पाकिस्तान से कहां से आएगा ये सारा पैसा इन लोगों को देने के लिए? कभी कभी अनपॉपुलर बात भी आप जरूर लोगों को एजुकेट करने के लिए कर दिया करें, ये मुल्क की खिदमत होगी मेरा ख्याल। ठीक है, बहुत शुक्रिया। शुक्रिया जी आपका। इमरान साहब मौजूद थे जापान से, अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। अगर आप लोग रिस्पॉन्ड करना चाहें ब्रीफली कर सकते हैं, लेकिन मैं वैसे आना चाह रही थी जो हमारी दूसरी स्टोरी थी जाली अद्वियात की तरफ, कि इतनी खुलेआम ये कारोबार हो रहा है लेकिन हुकूमत सोई हुई। मैं इमरान साहब की जो बात है ना उसको उस पर रिस्पॉन्ड करना चाहता हूँ कि उन्होंने ये बात बिल्कुल सही कही। लीडरशिप हो या मीडिया हो, उनको ये बात नहीं सोचनी चाहिए करने से पहले कि ये बात पॉपुलर है या अनपॉपुलर है। मीडिया का काम है कि वो ट्रुथ दिखाए, यानी जो एक आईना है, जो चीज़ है वो उसमें नजर आनी चाहिए। और लीडरशिप का भी यही काम है कि जिस वक्त मुल्क क्राइसिस में हो तो उस वक्त वो सही राह लोगों को बताएं, उस वक्त वो बजाय इसके कि लोगों के पीछे भागना शुरू कर दें, अगर लोग किसी तरफ भाग रहे हैं तो वो सामने खड़े होकर उन्हें बताएं, वो सही कर रहे हैं तो सही बताएं, अगर वो गलत कर रहे हैं तो उनको बताएं कि आप ये गलत कर रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ हो क्या रहा है बदकिस्मती से, ना तो लीडरशिप में वो कुव्वत और ताकत है कि वो लोगों को सही बात बता सकें, और मीडिया भी इसमें कोई शक नहीं है कि खौफ से बड़ी काउंट करती है ना। देखिए, अगर आप क्रेडिबल है ना, अगर आप अनपॉपुलर डिसीजन भी कर रहे हैं ना, तो आवाम कहती है कि ये बंदा मेरे साथ बजट स्लैश कर दे, फौज का आधा कर दे, 25% कर दे। नहीं, उन्होंने एक मैं एक अर्ज करता हूँ ना, 500-550-600 अरब रुपया टोटल हमारा डिफेंस पे खर्च होता है, उसको आधा कर दे। एक बात, 1000 अरब रुपए से ज्यादा अब आप जो है ना कर्जे में सूद देते हैं, जिसमें से ज्यादा सरकार ने उठाया हुआ है, पिछले रिकॉर्ड तोड़ दिए। मैं ये कहता हूं कि जिम्मेदारी किसकी है? एक रियासत, कानून, आइन, इख्तियार तो सरकार के पास है, इलेक्टेड गवर्नमेंट के पास है, वो कुछ कर दे। एटमी प्रोग्राम हम वही बात शुरू कर रहे हैं कि जो कह रहे हैं कि आप हम एक दूसरे पे गवर्नमेंट पे बुरा भला कहते हैं, आगे बढ़ते हैं। उन्होंने बात किसी और पर्सपेक्टिव में वो कही थी, उन्होंने एक बड़े ब्रॉड उसमें बात कही थी कि जो सच बात है वो बतानी चाहिए। लेकिन अक्सर ये देखने में आया कि हमारे मीडिया एंकर भी रेटिंग लेनी है, तो रेटिंग कैसे आएगी? पॉपुलर बात करेंगे। मिसाल के तौर पे काई साहब के सामने मैं जब कभी ये कहने की कोशिश करता हूं कि आवाम को भी अपनी रिस्पांसिबिलिटी याद दिलानी चाहिए, तो तलवार सौंध के मेरे पीछे आ जाते हैं। जैसे अभी कह रहे थे, हुकूमतों का काम है सारा कुछ किसी और की रिस्पांसिबिलिटी रहे, वो वारदात करती रहे, मतलब प्राइस बढ़ाती रहे, अवाम को आप पॉपुलर बात है ना। लोग कहेंगे बड़ी, लोग कहेंगे काई साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं। मैं पॉपुलर शायद कर रहा हूं या नहीं कर रहा, इंतहाई सफाकी की बात कि आप एक आदमी को पहले मजरू करें, उसे जख्मी करें उसको प्राइस के जरिए, और अमीरों को आप एलपीजी जो है वो 120 रुपए की बेच के बड़े बड़े दानश्वरों की जेब में पैसे ठोंसे, अवाम की जेब से पैसे निकालें और आके अवाम को गाली दें। नहीं, अवाम को गाली नहीं दे, और वो जो लोग अवाम में उजागर भी तो करना है। वो जिन लोगों ने ये काम किया है उनको तो बिल्कुल सजा मिलनी चाहिए, उनको तो नहीं मिलती। वो कहते हैं आइन की इम्यूनिटी भी है, हम इम्यून है। मैं आता हूँ आपकी इस बात पे, जो खबर आपने बताई रोजनामा दुनिया में, ये उनके जो सिटी पेज की ये लीड स्टोरी है कि FIA की मिली भगत, जाली अद्वियात की फरोख्त का धंधा सरेआम जारी। इसमें जो उन्होंने स्टैटिस्टिक्स दिए हैं, उन्होंने कहा कि इसमें FIA इन्वॉल्व है। हो ये रहा है कि एक तो जाली अद्वियात बन रहे हैं काजी साहब, और फिर इसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी अद्वियात हैं जो इंडिया से भी आ रही हैं, दुबई से भी आ रही हैं, बहुत से दूसरे ममालिक से आ रही हैं, वो रजिस्टर्ड नहीं है, कुछ उनकी क्वालिटी का नहीं पता, और वो आ रही हैं लाहौर में, उसके बाद जो दूसरे शहर हैं वहां पर जा रही हैं, साहिवाल में भी जा रही हैं,
فیصل آباد میں بھی جا رہی ہیں, پنڈی میں بھی جا رہی ہیں. تو ایک طرف تو لوگ ابھی مہنگائی سے مر رہے ہیں, دوسری طرف اگر جا کر وہ ادویات کہیں سے حاصل کرتے ہیں, اپنے کوئی بیمار آدمی ہے تو وہ ان کو کھانے کی بجائے وہ بہت جلدی موت کے منہ میں چلا جاتا ہے. اور اس سارے پروسیس میں کوئی روک تھام کرنے والا نہیں ہے. جو جن کے ذمہ یہ کام ہے وہ اس میں بھتہ وصول کر رہے ہیں, اس میں پیسے وصول کر رہے ہیں. کس کو ذمہ دار ٹھہرائیں سمیع صاحب؟ تو یہ ایک بڑی اچھا اسی سے تو ہے نہیں, این جی او تو نہیں ہے نا, سرکاری ادارہ ہے, فیڈرل گورنمنٹ کے انڈر ہے, ٹھیک ہے. ہم کس کو کہیں اگر یہ بک رہا ہے ہر جگہ پہ, تیل ہے تو یہ ادھر مار رہے ہیں. یہ پی آئی سی میں جو کیس تھا سمیع صاحب کدھر گیا؟ 100 بندے مر گئے, غائب ہو گیا. 19 تاریخ کو اس کو لگنا تھا, میں نے کوئی کسی اخبار میں نہیں دیکھا کہ الاؤ کیا ابھی سپریم کورٹ نے ان بگ فش کو پکڑنے کے لیے, یعنی آئی ایم سوری, میں اس کو آج چیک کر لوں گا اور کل بات کریں گے اس پہ, کہ وہ جو 100 بندے مر گئے وہ انویسٹیگیشن والے کہتے ہیں جی ہم نے پکڑ لیا, ہم نے پیونیٹیو ایکشن نہیں ہوتا. میں اب آپ کو ایک یہاں بات بتاؤں کہ آج کیمرون کی ایک سٹوری تھی کہ اس کو جو انٹیریئر منسٹر ہے اس کو 25 سال قید ہو گئی ہے. انہوں نے کیا کیا سمیع صاحب کہ وہ جہاز خریدنے گئے اپنے صدر کے لیے, تو رنگ کرا کے پرانے جہاز کو لے آئے. تو آپ کا مطلب انہوں نے پاکستانی کو بھی مات کر دی. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پیونیٹیو ایکشن. بریک کا وقت ہو گیا, ہم بریک لے لیتے ہیں اور اس کے بعد ناظرین ایسی باتوں پر آپ بھی بریک لے لیتی ہیں. ڈفرینٹ ایشوز ہیں, ان پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. کالر سے بات کرتے ہیں, شمیم صاحب ہمارے ساتھ اسلام آباد سے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. شبیر بول رہے ہیں اسلام آباد. جی جی آپ کے پاس ابھی عمران صاحب کی کال تھی جاپان سے, تو میں ان سے یہ پوچھتا ہوں کہ ان کا دماغ ٹھیک ہے یا نہیں. اچھا. کیونکہ پاکستان میں ٹیکس دیتے ہیں, ہر قسم کا ٹیکس دیتے ہیں, تو ہمیں کیا ملتا ہے؟ یہ اسلام آباد کا قبرستان ہے, اس کا گیلانی صاحب 2 کروڑ کھا کے چلے گئے, قبرستان کی دیوار پوری نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. جس ملک کے وزیر اعظم اور صدر کرپشن میں ملوث ہوں, پی این سے لے کے صدر تک کرپشن کر رہا ہو, تو اس ملک کا ٹیکس دینے کا فائدہ. چلیے شکریہ آپ کا شمیم صاحب, آپ نے کال کیا. قاضی صاحب والی بات ہی ہو گئی ہے تقریباً. اچھا میں چاہ رہی تھی کہ وہ جعلی پیر والی ایک بڑی امپورٹنٹ سٹوری ہے, کیونکہ ب اس طرح کے واقعات میں بڑی تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے. جاہلیت 2 جڑواں بھائی تھے فیصل آباد سے, یہ خبر ہے, اور ان کو کوئی دورہ وغیرہ پڑا تو وہ انہوں نے پیر بلا لیے. پیر بھی کوئی نوجوان آدمی ہے, خادم گل صاحب جو ہمارے نمائندے ہیں وہ آپ کو ڈیٹیل بتائیں گے. مجھے وہ بتا رہے تھے کہ وہ کوئی ایکسکیوز می ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام کرتا تھا, اور پارٹ ٹائم پیر بھی ہیں, پارٹ ٹائم پیر بھی, اب تو خیر فل ٹائم پیر ہیں. تو انہوں نے ایک کو تو مار دیا, دوسرا بیچارہ ہاسپٹل میں بے ہوش پڑا. تو میں نے یہ سٹوری چنی اس لیے کہ ایک تو یہ کہ جو لوگ کئی طریقہ علاج اپناتے ہیں, ایلوپیتھک یا ہومیوپیتھک, جا کے مارکیٹ سے دوا لیتے ہیں تو وہ دوائی اثر انداز نہیں ہوتی, جعلی ادویات مل رہی ہیں. لوگوں کا اس طریقہ علاج سے اعتماد اٹھ گیا, اور بیچ میں یہ ایک نئی شکل آ گئی ہے جو ہماری ویکنس کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, عقیدے کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں, پیر بن گئے. ذرا اگر خادم صاحب ہیں تو ان سے بات کرتے ہیں. خادم صاحب تھوڑا سا واقعہ بھی بتائیے, کیا ہوا اور کس طرح ہوا, اور ساتھ ہی بتائیں کہ پولیس ہوش میں آئی. جی بالکل, کل یہ واقعہ پیش ہے فیصل آباد کا تھانہ ہے منصور آباد, اس کی گلی نمبر ہے 16. وہاں پہ عارف نامی شخص ہے, اس کے 4 بیٹے ہیں, 2 بیٹیاں ہیں, جن میں سے 2 بیٹے جو جڑواں بھائی ہیں اویس اور عمر, ان دونوں کو دورے پڑتے تھے, بیمار تھے کافی عرصہ سے, اور اس کا علاج معالجہ وہ اس کا باپ جو ہے وہ کروا رہا تھا. کل جو ہے انہوں نے دیکھا کہ اس لڑکے کو دورہ پڑا, 2-3 دن پہلے بھی اس کو دورہ پڑا, اور وہ گھر سے نکل گیا. پولیس نے اس کو پکڑ لیا اور اس پر تشدد کیا اور واپس اس کے گھر والوں کو دے دیا. کل جو پھر اس کو دورہ پڑا, غشی طاری ہوئی, تو اس کے والد نے یہاں کسی کے کہنے پہ, یہاں قریب ہی ایک دکان ہے ڈینٹنگ پینٹنگ کی, وہاں پہ ایک 20 سالہ نوجوان ہے نوید. وہ کل جب اس سے میری بات ہوئی تو وہ اتنا مطمئن تھا, تھانے میں بیٹھا ہوا تھا, مقدمہ اس پہ درج ہو چکا ہے اور وہ گرفتار ہے. تھانے میں بیٹھا ہوا تھا, وہ اتنا مطمئن تھا. میں نے جب اس سے پوچھا کہ کہاں تک پڑھے ہو اور کس سے یہ علم جو ہے تم نے سیکھا ہے, تو اس کا کہنا تھا کہ اسکول سے میں بھاگا ہوں 8ویں جماعت سے, کیونکہ میرا پڑھائی میں دل نہیں لگتا تھا. اور اس کے بعد میں نے ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام شروع کر دیا, اور ساتھ یہ کام شروع, 5 سال سے وہ یہ دم درود کا کام کر رہا ہے. کل اس کو بلا کے لایا, اور گھر میں آ کے اس نے اس نوجوان دونوں بھائیوں پہ تشدد کیا ہے. جب انہوں نے شور مچایا اس کے اویس نے کہ یہ مجھے مار رہا ہے,
تو وہ جو اس کے گھر والے ہیں نوید کا جو جعلی پیر ہے، نوید کا کہنا تھا کہ یہ جن جو ہے اس کے اندر جو جن موجود ہے اس کو چوٹیں لا رہی ہیں، وہ چیخو پکار کر رہا ہے، جبکہ تھوڑی دیر کے بعد اس مبینہ تشدد کی وجہ سے اویس جو ہے وہ دم توڑ گیا، جبکہ اس کا جڑواں بھائی جو عمر تھا وہ شدید زخمی حالت میں اس کو الائڈ اسپتال داخل کروانا پڑا۔ اس کے باپ کی درخواست پر تھانہ منصور آباد میں جعلی پیر کے خلاف مقدمہ درج ہو چکا ہے، جبکہ جو نوید جعلی پیر ہے وہ بھی گرفتار ہو چکا ہے۔ سارا واقعہ آپ سن رہے ہیں جو خادم بتا رہے ہیں، ہم کس دور پہ رہ رہے ہیں؟ اچھا، میں ایک خادم جو رات مجھ سے یہ بات کر رہے تھے، خادم مجھے یہ بتائیں، آپ رات یہ بتا رہے تھے کہ وہ ایس ایچ او کہتا ہے کہ وہ جو مدعی ہیں وہ کوئی کسی قسم کا بیان ہی نہیں دے رہا ہے، تو یہ پھر یہ جو جس نے مارا ہے بندہ، یہ تو اس پہ کوئی چارجز لگائے جا سکتے ہیں؟ اسی لیے وہ مطمئن بیٹھا ہے نا۔ سمی صاحب یہ بات میری رات بھی ان سے بات، اس کے بعد سے جو اہل محلہ ہے، کچھ جو لوگ ہیں وہ سارا مدعا جو ہے ملبہ جو ہے وہ پولیس پہ ڈال رہے ہیں کہ 3 دن پہلے پولیس نے اس کو پکڑا تھا اور تشدد کا نشانہ بنایا تھا۔ ایسی جو پولیس ہے وہ کہہ رہی تھی کہ اس نے ایک چوکیدار کو مارا تھا، ہم نے پکڑ کے دونوں کی صلح کروا دی اور اس کا باپ جو ہے وہ اس کو لے گیا۔ کل جو محلے کے لوگ ہیں، جو لوگ ڈرتے نہیں ہیں سامنے آنے سے، ان کا کہنا تھا کہ جو پیچھے رہ کے بات کرتے ہیں، ان کا کہنا تھا کہ یہ جو نوجوان ہے جعلی پیر ہے، اس کے تشدد کی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے، چیخو پکار سنی ہے باہر۔ ٹھیک ہے، شکریہ آپ کا خادم حسین، آپ نے ہمیں اب اس میں صرف میں یہ 2 چیزیں کہوں گا۔ ایک تو یہ کہ اسٹیٹ معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ اس طرح کا کوئی واقعہ ہونا، اگر مدعی نہ آئے تو وہ مقدمہ ختم ہو جاتا ہے۔ اسٹیٹ کو چاہیے کہ وہ پروسیکیوٹ کرے، اور یہ قتل ایک باقاعدہ ایک بہت بڑا جرم ہے، تو اس پر جو ملزم ہے اس پر مقدمہ چلنا چاہیے۔ اور قاضی صاحب یہ جو ویکنس ہے ہماری سوسائٹی، 2 باتیں کرتا ہوں۔ یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ 2 وجوہات، ایک تو تعلیم نہیں ہے، دوسرا صحت۔ ایک اندازے کے مطابق 80% سے زائد لوگ اس ملک میں نان سائنٹیفک علاج کروانے پہ مجبور ہیں، اور وہ کیوں ہے؟ کیونکہ جب آپ اپنی جی ڈی پی کا لیس دین 1% ایجوکیشن یا اس پہ دیکھو نا، بات یہ ہے، اب آپ نے گجرے والے کی بس میں بیٹھ کے آپ کراچی تو جا نہیں سکتے، جب آپ نے یہ فریضے، تو پھر سماج میں یہ زبونوالی آئے گی، جہالت آئے گی۔ یہ بیمار ظاہر ہے یہ ذہنی مریض تھا، ذہنی مریض یہاں علاج ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور وہ نان سائنٹیفک میڈیسن کرتے ہیں، وہ جس طرح سمیر صاحب کہہ رہے کہ مذہب، آپ جب آپ کو ہاسپٹل بنانے پڑیں گے، آپ کو انسٹیٹیوشن، دماغ کے اندھیرے دور کرنے پڑیں گے، تو پھر ایک صحت مند سماج ہوگا، ورنہ ایسی تکلیف دہ سٹوریز ہم روز۔ اچھا ایک قائد صاحب مجھے اگر آپ اجازت دیں، مجھے پتا آپ کی سٹوریز بڑی اہم ہے، لیکن ایک میرا دل جو ہے نا وہ بڑا بلبلا رہا ہے، میں یہ سٹوری بیان کرنا چاہتا ہوں۔ راجہ پرویز اشرف صاحب، جن کے بارے میں یہ ہے کہ وہ بڑے جعلی وزیر اعظم ہیں۔ ایک ہم دیکھتے ہیں پیپلز پارٹی کا کلچر تھا کہ جس میں ذوالفقار علی بھٹو بھی جاتے تھے سیلاب زدہ علاقوں میں، بڑی ہمارے وہ ویژولز دیکھتے ہیں، لوگوں میں گھل مل جاتے تھے، جا کے جو گرے ہوئے مکان ہیں ان کو بناتے تھے۔ ایون نواز شریف صاحب کو میں نے دیکھا کہ وہ بھی گئے ہیں سیلاب زدہ علاقوں میں، اور وہ اٹھا کے اینٹیں اور وہ سب رکھ رہے ہیں۔ اچھا، اب راجہ پرویز اشرف صاحب گئے ہیں وہاں پر ڈیرہ غازی خان میں، قائد صاحب ایک کمرے میں انہوں نے لوگوں کو بلایا، ہال میں، وہ بھی سکرین کر کے بلایا، لیکن ان کے اور راجہ پرویز اشرف صاحب کے درمیان بھی خاردار تاریں لگائی ہیں۔ یہ ایک ایسا منظر تھا، ایک ایسا سین تھا جو میں جس کو ایک ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل ہسٹری ایکسیپٹ نہیں کر سکا کہ یہ وہ پارٹی تھی جس کا کلچر جو تھا، جو جس کی طاقت عوام تھے۔ راجہ صاحب کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ تو یہ نواب شاہ سے ہیں، مڈل کلاس ہیں، جعلی وزیر اعظم ہیں، تو اگر آپ نے خاردار تاروں، کیا خطرہ تھا ان کو عوام سے؟ خطرہ یہ ہے کہ وہ دیکھیں نا بات، یہ دنیا کیسے بدل گئی ہے۔ اب آپ کیا پتا کون خود کچھ جیکٹ پہن کے آ گیا، تو یہ وہ دنیا نہیں رہی جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب۔ مگر میں آپ کی خبر کو اچھا یہاں پر ہم چھوٹا سا ایک اپنے ناظرین کو کلپس بھی دکھا رہے ہیں کہ گائیڈ کر رہے ہیں کہ کس طرح سے بھٹو صاحب عوام میں کس طرح، یعنی یہ تھی پاکستان پیپلز پارٹی۔ کیا اس وقت تقریب کار نہیں تھے؟ سب کچھ تھا اس وقت بھی، لیکن وہ لوگوں میں ملتے تھے، پاکستان کے عوام جو تھے ان کی طاقت تھے، اپنا سمجھتے تھے، اسی لیے سمجھتے تھے کیونکہ وہ عوام میں موجود ہوتے تھے۔ لیکن اب یہ جو خاردار تاریں بیچ میں آگئی، کیسا بھی آپ سیکیورٹی کے نام پر، مجھے وہ جاپان والے کی کال یاد آ رہی ہے کہ آپ ان پاپولر بات نہیں، آپ بالکل بھی بس آپ اس کو وہ دوسری طرف جوڑ رہے ہیں۔ پاپولر بات کر رہے ہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں نا، مجھے کمنٹ کرنے دیں گے اس پہ۔ دیکھیں آپ نے کیا کیا پیپلز پارٹی کے منشور کے ساتھ؟ پرو پیپل منشور کو اینٹی پیپل منشور بنا کے کارٹلز کو اپنے ساتھ بٹھا لیا، ضیاء الحق کے دوستوں کو اپنے ساتھ بٹھا کے اب کہتے ہیں کہ آپ عوام میں جائیں گے۔ دیکھیں نا، آپ نے پوری آئیڈیالوجی بدل دی، آپ نے پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی بدل کے عوام پہ قبضہ اور لوگوں نے کر لی، تو پھر اب آپ بیٹھ کے رو رہے ہیں۔
अभी मैं लोगों की तो मोहब्बत पीपल्स और पार्टी के अभी- साथ अभी कायम वो है। मनाज़िर कितना है, इल्जाम अभी, लगा समी गिलानी साहब, पर। अभी वो अब मनाज़िर ये है, देखें, मुझे ये बताएं, ये जो खारदार तारें लगा दी आपने, इवन आप यूसुफ रजा गिलानी को देखें, वो भी लोगों ने आपने जो अवाम और अपने दरमियान मईशत की तारें डाली है ना, वो जो आपने डिवाइड वो किया जो ना, खलीज हाइल कर दिया वो खलीज है असल में। उस खलीज को तोड़ने के लिए पीपल्स पार्टी का जन्म हुआ था समी साहब। उसकी असासी दस्तावेज जिसे देख के शर्माते हैं बड़े बड़े 5वें बड़े दानिशवार, दुनिया के 6ठे बड़े दानिशवार, जो आप उसको देख के शर्माते हैं, वो बाहर तो निकालें। ये कहां ले आए हैं इस पीपल्स पार्टी? अच्छा, मुझे तो आपका पता नहीं कि कौन शर्मा रहा है या नहीं शर्मा रहा। मुझे ये पता है कि यूसुफ रजा गिलानी पर करप्शन के इंतहाई इल्जामात लगे, इसके बावजूद उनका बेटा पीपल्स पार्टी के टिकट पे कौमी असेंबली का एमएनए मुंतखब हुआ। मैं ये कह रहा हूं, बाद अगर आपने पॉपुलर होना है तो अपने बच्चों को कहे करप्शन करें, आप इलेक्शन जीत जाएंगे इंशाल्लाह। बाद में आप क्या सबक दे रहे हैं लोगों को? आप खिताब एक इलेक्शन नहीं क्या ये एक इलेक्शन वो जीत गए, इसका क्या इलेक्शन का जीतना किसी इंसान की करप्शन को जस्टिफाई कर रहे हैं? नहीं तो क्या ये हम क्या ये मैं और बात कह रहा हूं, गिलानी साहब रोल मॉडल है। कुछ और बात कह रहा हूं, मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि अवाम जिनकी मोहब्बत अवाम को छोड़े, अवाम की टाइम वो आज भी कायम है, लेकिन लीडरशिप आपस में वो फासला क्रिएट कर रही है। लोग जो वोट देने नहीं आते वो अवाम ही नहीं है। 30% से ज्यादा वोट पोल नहीं होता, उसमें से 16% लेके आपने जीतना है और अवाम हम करें। अच्छा, आज बड़ी इंपॉर्टेंट स्टोरीज थी, लेकिन अब गर्मा गर्म बहस ऐसी शुरू हो जाती है, रह जाती है, 12 वक्त खत्म हो गया अब हमारा। तो शुक्रिया आपका काजी साहब, आपकी स्टोरीज इंशाल्लाह हम कल कोशिश करेंगे। ये जो अवाम की बातें आप इनको अपनी स्टोरी नहीं समझते, ये फिर कोई हुक्मरानों की हमायत में एक ऐसा कजिया ले आएंगे कि गरीब बेबस लोगों की नई बहस शुरू हो जाएगी। शुक्रिया आपका काजी साहब, फिर ऐसा दिफा करेंगे हुक्मरानों का। नाज़रीन, हम यही कोशिश वो करेंगे पॉपुलर स्टैंस है जो है सुलह सफाई हो सके। आपका बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम देखा, फीडबैक जरूर दीजिएगा। कल आपसे दोबारा मिलेंगे। अल्लाह।